السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سامعین محترم, آپ سب کو ایک مرتبہ پھر میں اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. سامعین محترم, آج کی ویڈیو میں میں آپ کے سامنے ایک کرافٹنگ کا رزلٹ لے کر آیا ہوں. میں نے 15 دن پہلے ملبیری کے پودے پر کرافٹنگ کی تھی. یہ میرے پاس ایک بڑا پودا تھا ملبیری کا, اس کو میں نے اوپر سے کاٹ دیا. یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے, یہ اس کے مزید جو شگوفے ہیں وہ نکل رہے ہیں. لیکن میں نے اس کی ایک شاخ پر گرافٹنگ کی تھی اور وہ ماشاءاللہ سے سکسیس ہو چکی ہے. یہ آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہوگا, یہ اس کے بڈ ہیں. اور میں اب اس کا جو یہ جو پولیتھین اس کے اوپر چڑھایا ہوا ہے, اس کو ریموو کر کے آپ کو اس کا رزلٹ دکھاتا ہوں. آپ نے جب بھی گرافٹنگ کرنی ہے تو اس کے اوپر پولیتھین کا اس طرح سے آپ نے کور ضرور ڈالنا, کیونکہ اس سے اس میں نمی رہتی ہے اور نمی کی وجہ سے جو آپ کی گرافٹنگ ہے اس کے سکسیس ہونے کے کام جو چانسز ہیں بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. تو سامعین محترم, یہ دیکھیں, میں اس کو اب بڑی احتیاط کے ساتھ اس کے اوپر سے ہٹا دوں گا. تو دیکھیں, یہ بالکل شگوفے نکلنے کے لیے تیار ہیں. آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس کے جو نیچے اور جو شاخیں دوسری ہیں ان کو ریموو کرتے رہنا, تاکہ جو خوراک پودا زمین سے لے وہ اس شاخ تک پہنچے, اور جو اس شاخ تک خوراک پہنچے گی تو پھر آپ کی جو گرافٹنگ ہے اس کے سکسیس ہونے کے جو چانسز ہیں بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں. تو سامعین محترم, یہ شاخیں جو ہیں ان کو میں بڑھنے دوں گا, لیکن جو اس شاخ کے ساتھ نیچے نئی شاخیں آئیں گی ان کو میں ریموو کرتا رہوں گا, تاکہ یہ جو والی گرافٹنگ ہے یہ بڑھ جائے. تو سامعین محترم, اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. اللہ کریم ہم سب کا حافظ و ناصر ہو.